يا شهر البركات، يا رمضان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حضرت سیدنا عطا بن یسار رحمۃ اللہ علیہ روایت کرتے ہیں کہ سرکار نامدار مدینہ کے تاجدار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، موت کے فرشتے کا معاملہ تلوار کے ہزار بار سے زیادہ شدید ہے، اور کوئی بھی مومن جب مرتا ہے تو اس کی ہر رگ علیحدہ علیحدہ تکلیف میں مبتلا ہوتی ہے، اور اللہ عز و جل کا دشمن یعنی کہ شیطان اس وقت بندے کے قریب تر ہوتا ہے۔ اس روایت کو حلیۃ الاولیاء میں روایت کیا گیا ہے، حدیث نمبر ہے 11934۔ اسی طرح حضرت سیدنا عبید بن عمیر رحمت اللہ علیہ روایت کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک مریض کی عیادت کی تو ارشاد فرمایا، اس کی ہر رگ تکلیف میں مبتلا تھی، اس کے پاس اس کے رب کی طرف سے ایک آنے والے نے آ کر خوشخبری دی کہ اس کے بعد کوئی تکلیف نہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔